شدت گیا سے یا رسول اللہ میں تو خود کچھ بھی نہیں ہوں میری قیمت ہے آپ سے میں تو خود کچھ بھی نہیں ہوں میری قیمت ہے آپ سے کوئی زبان خاموش رہے اب تا آخر کوئی زبان خاموش رہے تمام ابا آواز بلند جھون جھون کر پڑھ لیجیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیکا یا حبیب اللہ صلی اللہ علیکا یا رسول اللہ وسلم علیکا یا حبیب اللہ ورد ہوگا کوئی خاموش ہے تمام باپ جھوم جھوم کر اس ورد میں ہمارے شامل ہو جائیے تمام باپ کی آواز آنی چاہیے آئیے مل کر پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ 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 شرما کر پڑا ہے انشاءاللہ یہ شعر سن کر وہ دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے اور جو باب ہمارے ساتھ مل کر پڑھے ان سے گزارش ہے کہ جب یہ شعر ختم ہوگا میں ہاتھ کا اشارہ کروں گا آپ تمام اباب نے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے ہاتھوں کو لڑاتے ہوئے کلمہ شریف کا ورد کر رہے ہیں سماعت فرمائیے کہ کھل جائے در جنت کے کھل جائے در جنت کے دو دف کی سب آگ بجھے دو دف کی سب آگ بجھے دل سے کوئی اقبال ہماری کیا آرزو ہے سرکار کی دیوالی کی کیا تمنا ہوتی ہے کیا آرزو ہوتی ہے سماعت فرمائیے ذوق سے سماعت فرمائیے کہہ دیجیے سبحان اللہ سبحان اللہ تو جھو جھو کر بابا جونا مل کر کہہ دیجیے کہ جنت کی جب سیر کرے جنت کی جب سیر کرے جنت کی جب سیر کرے ہم راگ چلے ہوئے کو سر پر آئے کو سر پر آئے ہاتھ سے آپ کے جان پیے مولا
نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ حضرات، جب لا الہ کا ذکر کیا جائے تو دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے جھوم کے کریں تاکہ حشر کے میدان میں یہ جھومتے ہوئے ہاتھ گواہی دیں، تو کسی کا ہاتھ نیچے نہ رہے۔ کلمے کے ذکر پر زبان کو بھی محبت ہے، مچل مچل کے پڑھیں اور ہاتھوں کو بھی بلند کر کے لہرا کے ساتھ پڑھنے کی کوشش کریں۔ دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے دیوانہ وار ہاتھوں کو لگاتے ہوئے جھوم کر کے دیں آپ اب آپ کے سامنے پیش کریں گے، ذوق سے سماعت فرمائیے۔ لیکن آپ اب آپ سے